بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، 13، 14 اور 15 فروری کے دوران ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا، یعنی جمعرات سے لے کر ہفتہ کے دوران ملک بھر کی تازہ ترین اور مختصر رپورٹ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ محترم ناظرین، 13 فروری جمعرات کے روز کی بات کی جائے تو ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے، جبکہ بلائی علاقوں میں موسم شدید سرد رہنے کی توقع ہے۔ گلگت بلتستان میں مطلع جزوی ابر آلود رہ سکتا ہے۔ باقی علاقوں میں جس میں کشمیر، خیبر پختونخوا، پنجاب، سندھ، بلوچستان کے تمام علاقوں میں موسم صاف اور خشک رہنے کا امکان ہے 13 یعنی جمعرات کے روز۔ محترم ناظرین، 14 فروری جمعہ کے روز کی بات کی جائے تو ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کی توقع ہے، جبکہ بلائی علاقوں میں موسم شدید سرد رہنے کا امکان ہے۔ گلگت بلتستان میں مطلع جزوی ابر آلود رہ سکتا ہے۔ باقی علاقوں میں موسم مطلع ابر آلود رہنے کے علاوہ خطہ پٹھار کے مختلف علاقوں میں ہلکے پھلکے بادل دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ باقی علاقوں میں 14 فروری جمعہ کے روز موسم صاف اور خشک رہنے کی توقع ہے۔ اگر محترم ناظرین بات کرتے چلیں 15 فروری ہفتہ کے روز تو ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کی توقع ہے، جبکہ بلائی علاقوں میں موسم شدید سرد رہنے کا امکان ہے۔ گلگت بلتستان اور بلائی خیبر پختونخوا میں چند مقامات پر ہلکی بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برف باری کا امکان موجود رہے گا۔ 15 فروری ہفتہ کے روز کی بات کی جائے تو اس دوران شمال مغربی بلوچستان میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کے علاوہ چند مقامات پر ہلکی بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برف باری کا امکان ہے۔ 15 فروری ہفتہ کی شام رات کے بعد امید کی جا رہی ہے کہ ایک نئے مغربی سلسلے کے بادل پاکستان کے کئی علاقوں کو متاثر کریں گے، جس سے پاکستان کے کئی مقامات پر زبردست بارشیں متوقع ہوں گی۔ کہاں کہاں پر بارشیں ہوں گی اس دوران وقت آنے پر آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ امید کرتے ہیں آپ ہماری دیگر معلومات سے متفق ہوں گے۔ موسم کے حوالے سے ہر خبر حاصل کرنے کے لیے برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی اپڈیٹ آپ تک بروقت پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ میں، دعا میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ اللہ حافظ۔